نام عبداللہ یامین ہے، بائی پروفیشنل شیف ہوں۔ میں آپ کو 3 ریسیپی بتانے کے لیے جا رہا ہوں، سیلڈ کی، کریم سیلڈ، ڈرائی فروٹ سیلڈ اور فریش سیلڈ۔ سب سے پہلے آپ فروٹ لے لیں اور ان سب فروٹ کی اچھے طریقے سے کٹنگ کر کے ان میں ون بائی ون ایک باؤل میں ڈالتے جائیں۔ کریم لے لیں، مایونیز لے لیں، کالی مرچ لے لیں، وائٹ نمک لے لیں، وائٹ مرچ لے لیں اور آئسنگ شوگر آپ نے ایڈ کرنی ہے بیچ میں۔ سب سے پہلے میں بنانے جا رہا ہوں کریم سیلڈ، وہ میں آپ کو ابھی گائیڈ کرتا ہوں اس میں کیا کیا ایڈ ہونا اور کیا کیا نہیں۔ یہ میں سب سے پہلے لے رہا ہوں سیب، کیلا ایڈ کرنا ہے، تھوڑا سا آڑو، مینگو، خربوزہ، ساتھ پپیتا ایڈ کرنا ہے۔ یہ پپیتا بھی میں نے سائڈ پہ لگایا ہوا پلیٹ کے۔ کریم 1 ٹیبل اسپون، 2 مایونیز، وائٹ پیپر 1 ٹی اسپون، کالی مرچ 1 ٹی اسپون، اپنے نمک ایڈ کرنا ہے 1 ٹی اسپون۔ اس کے بعد ہم اسے مکسنگ کریں گے اچھے طریقے سے۔ مکسنگ کرنے کے بعد ساتھ آپ آئس شوگر ایڈ کریں گے۔ یہ میں سلاد پتہ لیے ساتھ، اور اس کے ساتھ سائڈوں میں ٹرے کے ساتھ لگاؤں گا ڈیکوریشن کے لیے۔ اب یہ جو سیلڈ میں نے کریم سیلڈ آپ کے سامنے بنائی تھی، اب میں اس کے اوپر ڈالنے لگوں۔ اس کے بعد ہم اس کے اوپر ڈیکوریشن کریں گے ریڈ چیری کی، تھوڑے سے ایڈ کریں گے اخروٹ، ساتھ ایڈ کریں گے میوہ، ساتھ ایڈ کریں گے بادام، مکس فروٹ ایڈ کریں گے۔ ٹین میں ڈبا ملے گا آپ کو بازار سے، 1/2 کلو کا۔ پائن ایپل ایڈ کریں گے، اب میں بنانے جا رہا ہوں ڈرائی فروٹ سیلڈ۔ سیب ایڈ کریں گے ریڈ والے، ساتھ ہم کیلا ایڈ کریں گے، ساتھ ہم خربوزہ تھوڑا سا ایڈ کریں گے، اور ساتھ پپیتا بھی ایڈ کر سکتے ہیں، اور ساتھ ہم مینگو بھی ایڈ کر سکتے ہیں تھوڑا سا۔ کالی مرچ جو کہ 1 ٹی اسپون، 1 ٹی اسپون نمک، لیمن سکوش جو کہ آپ اس میں ڈال سکتے ہیں، 1/2 ٹی اسپون میں چاٹ مسالہ ڈالوں، 1 ٹیبل اسپون آئس شوگر، اور میں اب اس کی مکسنگ کرنے لگوں اچھے طریقے سے۔ یہ ہم نے ان کی مکسنگ کر لی اچھے طریقے سے، اب ہم ان کی ڈیکوریشن کریں گے۔ اس میں اخروٹ ایڈ ہو رہے ہیں، میوہ ایڈ کر رہے ہیں، ساتھ بادام ایڈ کر رہے ہیں، ساتھ آپ اس میں ڈیکوریشن پائن ایپل کے بھی ایڈ کر سکتے ہیں، مکس فروٹ بھی ایڈ کر سکتے ہیں، اور ساتھ ریڈ چیری ایڈ کر سکتے ہیں آپ، یہ بھی ریڈ چیری ہے۔ یہ ہماری ڈرائی فروٹ جو سیلڈ ہے وہ تیار ہو چکی ہوئی ہے۔ اب میں بنانے کے لیے جا رہا ہوں فریش سیلڈ۔ سیب ایڈ کریں گے، ساتھ آپ کیلا ایڈ کریں، ساتھ آپ خربوزہ ایڈ کریں، اور ساتھ ہی آپ پپیتا بھی ایڈ کر سکتے ہیں، آڑو بھی آپ ایڈ کر سکتے ہیں اس میں، اور ساتھ میں مینگو بھی ایڈ کر رہا ہوں اس میں۔ کالی مرچ ڈالوں گا 1 ٹی اسپون، 1 ٹی اسپون نمک، ساتھ یہ مینگو کا آپ نیسلے کا فریش جو ہے جوس آپ ایڈ کر سکتے ہیں، اور اب ہم ان کی مکسنگ کریں گے۔ مکسنگ کر لی اب اچھے طریقے سے، اب میں اس کی ڈیکوریشن کروں گا، جو یعنی کہ بہت ہی آسان، آپ اپنی مرضی سے بھی کسی بھی چیز کے ساتھ ڈیکوریشن کر سکتے ہیں۔ یہ اخروٹ، میوہ ایڈ کریں گے، اور ساتھ بادام ایڈ کریں گے، ریڈ چیری ایڈ کریں گے ساتھ، ساتھ یہ میں پائن ایپل ایڈ کر رہا ہوں۔ کچھ لوگ یہ کہ اس میں آئس شوگر جو ہے وہ یوز کرتے ہیں، کچھ لوگ نہیں یوز کرتے، اور میں نے اس میں آئس شوگر جو ہے وہ یوز نہیں کی ہوئی۔ ساتھ مکس فروٹ بھی ایڈ کر سکتے ہیں تھوڑا سا۔
یہ ہماری اب فریش سیلڈ جو کہ تیار ہو چکی ہوئی ہے. اب آپ بہت ہی دیکھنے میں بھی آپ کو خوبصورت لگ رہی ہے اور کھانے میں بھی آپ کو بہت ہی مزیدار لگے گی جب آپ خود گھر میں ٹرائی کریں گے.